السلام نے ارشاد فرمایا ان الرزق لا يطلب العبد كما يطلبه اجل. حضور نے فرمایا اے انسان، اے میرے امتی، ان الرزق بے شک رزق لا يطلب عبد بندے کو اس طرح تلاش کرتا ہے کما یطلب اجله، جس طرح بندے کی موت اس کو اس کا پیچھا کرتی ہے، جس طرح بندے کی موت بندے کا پیچھا کر رہی ہوتی ہے اسی طرح بندے کا رزق بھی بندے کا پیچھا کر رہا ہوتا ہے. کہ جب ایک بادشاہ کے پاس اس کے وزیر نے کہا کہ حضور ایک فقیر ہے، وہ فقیر کہتا ہے جو تیرا ہے وہ تجھ کو مل کر رہے گا، جو تیرا نہیں وہ تجھ کو نہیں ملے گا. بادشاہ کو بڑا غصہ آیا، بادشاہ تھا، متکبرانہ طبیعت ہوا کرتی تھی ان لوگوں کی، اس کو غصہ آیا، بولا بلاؤ فقیر کو. اس فقیر کو بلایا گیا، بادشاہ نے چاول کا دانہ اپنے ہاتھ میں رکھا، چاول کا دانہ ہاتھ میں رکھ کر کہا کہ اے فقیر تو کیا کہتا ہے، جو میرا نہیں وہ مجھے نہیں ملے گا؟ فقیر نے کہا ایسے ہی ہے، جو تیرا ہے وہ تجھ کو ملے گا، جو تیرا نہیں وہ تجھے کبھی نہیں مل سکتا. بادشاہ نے چاول کے دانہ اٹھایا اور غرور سے کہا بتائیے دانہ کس کے نصیب میں ہے؟ تو اس فقیر نے کہا یہ دانہ فلاں بستی کے اندر ایک مرغی موجود ہے، اس کے نصیب میں، اس کے مقدر میں یہ دانہ ہوگا. بادشاہ کو غصہ آیا کہ ایک چیز میرے ہاتھ میں موجود ہے، میں بادشاہ ہوں، میرے پاس سلطنت موجود ہے، اور یہ فقیر مجھے کہتا ہے یہ دانہ میرے نصیب میں نہیں ہے. بادشاہ کو غصہ آیا اور غصے کے اندر بادشاہ نے زور سے وہ دانہ جیسے کھانے لگا، وہ دانہ منہ کے بجائے اس کی ناک میں چلا گیا. جب ناک میں چلا گیا اس کو تکلیف ہو گئی، بڑے بڑے طبا کو بلایا گیا، حکیم، بڑے بڑے حکیم آئے، انہوں نے علاج کیا لیکن علاج ہونے کے لیے علاج ہو ہی نہیں رہا تھا، علاج کیا لیکن وہ بندہ صحت یابی نہیں ہو رہا تھا. بہرحال لوگوں نے کہا اسی فقیر کو بلایا جائے. اس فقیر کو بلایا اور فقیر کو کہا کہ بادشاہ کو تکلیف ہو گئی ہے، اس کا کیا حل ہے؟ تو کہا فلاں بستی کے اندر جاؤ، اس کے آگے ایک مقام ہے، جب بادشاہ وہاں پر پہنچے گا بادشاہ صحیح ہو جائے گا. اب کیونکہ فقیر کی بات تھی ماننی تو تھی، تو لہذا جو ہے بادشاہ کو لے کر جایا گیا. جب ایک راستے میں ایک بستی آئی، اس بستی کے قریب پہنچے تو گاڑی کی وجہ سے جو ہے وہ دھول پہنچی، اور وہ دھول اچانک جو ہے بادشاہ کے چہرے میں آئی، چہرے سے وہ دھول مٹی جو ہے بادشاہ کی ناک میں جیسے پہنچی بادشاہ کو چھینک آئی. جیسے ہی چھینک آئی وہ جو ناک کے اندر وہ جو چاول کا دانہ تھا وہ اچانک چھینک کی وجہ سے باہر نکلا، اور سامنے ایک بستی کے اندر جو ہے وہ سامنے دانہ گرا، اور وہاں پر مرغی موجود تھی، اس مرغی نے وہ دانے کو کھا لیا. تو جو جس کا ہے وہ اس کو ملے گا، جو میرا ہے وہ مجھے ملے گا، جو میرا نہیں پوری دنیا بھی چاہ لے کہ وہ چیز میری ہو جائے میں نہیں ہو سکتی، اور جو میری ہے پوری دنیا بھی چاہ لے کہ وہ میری نہ ہو پھر بھی وہ میری ہوگی. کیونکہ اللہ کا وعدہ ہے اے انسان جو تیرا ہے وہ میں تجھ کو دوں گا، چاہے پوری دنیا مخالفت کر لے، پوری دنیا کہے آج کے بعد اس بندے کو کچھ نہیں دینا، لیکن میں ہوں نا. اللہ فرماتا ہے میری ساتھ تو ہے نا، اللہ فرماتا ہے جو میں نے وعدہ کیا ہے میں تجھے دے کر رہوں گا. اللہ